وعلى سيدنا علي وسيدتنا فاطمة وسيدتنا زينب وسيدنا حسن وسيدنا حسين وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबियाए वल मुरसलीन अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन व अला आलिही व सहाबिही व बारिक वसल्लम व सल्ली अलैहि। दुनिया के तमाम देखने वालों को, तमाम चाहने वालों को, तमाम प्यार करने वालों को और जहाँ जहाँ तक इस वक्त मेरी आवाज़ को सुना और मुझे देखा जा रहा है, जुनैद इकबाल की जानिब से इंतहाई मोहब्बत के साथ अस्सलामु अलैकुम। एक बार फिर नाज़रीन आपको पुरनूर सुबह में सुबह नूर के साथ मैं दिल की गहराइयों से खुश आमदेद कहता हूँ। और आइए बिला तवक्कुफ़ चलते हैं हज़रत अबू अनीस मोहम्मद बरकत अली अलैहि रहमा की तालीफ अस्माउन नबील करीम सल्लल्लाहु अलैहि वाली वसल्लम से रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वाली वसल्लम का एक इस्म मुबारक पढ़ने और सुनने की सआदत हासिल करते हैं। सैयदुना अलकायद सल्लल्लाहु अलैहि वाली वसल्लम हमारे सरदार रहनुमाई फरमाने वाले, दुरूद व सलाम भेजे अल्लाह आप सल्लल्लाहु अलैहि वाली वसल्लम पर, आप सल्लल्लाहु अलैहि वाली वसल्लम के आले पाक पर और सहाबा कराम रिजवानुल्लाह ताला अलैहिम अजमईन पर। हज़रत अनस रदी अल्लाह ताला अन्हु से रिवायत है कि हुजूर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वाली वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि अल्लाह तबारक व ताला जिस आदमी को किसी कौम का निगेबान और रहनुमा मुकर्रर फरमाता है तो क़यामत के दिन उस हुक्मरान से उसके मातहतों के मुतालिक सवाल किया जाएगा, यहाँ तक कि उससे उसके अहलो एयाल के मुतालिक भी सवाल किया जाएगा। नाज़रीन हमारे साथ रहिए क्योंकि आज इंशाअल्लाह तारीख के झरोकों में सुलह हुदैबिया उसका पस मंज़र और बैत रिजवान पर गुफ्तगू होगी। बड़ा ज़बरदस्त इंशाअल्लाह प्रोग्राम होने वाला है। बात यह नाज़रीन कि ज़ुल्क़ादा 6 हिजरी है, तारीख इस्लाम और अरब की सियासत ने एक नया और इंतहाई अहम तरीन मोड़ लिया है, एक ऐसा मोड़ जिसने इस्लाम के लिए फतह के नए नए दरवाजे खोल दिए, एक ऐसा मोड़ कि जिसने इस्लाम की तरवीज अशात में इंतहाई कलीदी किरदार अदा किया है, एक ऐसा मोड़ जिसने कायनात के सबसे अजीम तरीन मुदब्बिर के सियासी तदब्बुर को वाज़े कर दिया। और सियासी तदब्बुर इस तरह से वाज़े हुआ नाज़रीन के तमाम तर कयास आराइयाँ मुकम्मल तौर पर उलट कर रह गईं, यानी एक ऐसा मोड़ जो बज़ाहिर फाते नज़र आते थे वो आगे चलकर शिकस्त खुर्दा हो गए और जो मफतू नज़र आते थे उन पर अल्लाह तबारक व तआला ने फतह के अजीम तरीन दरवाजे खोल दिए, यानी एक ऐसा मोड़ जिसमें सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वली वसल्लम ने बतला दिया कि सियासी हवाले से सरेंडर करना और है, रिट्रीट करना और है, और कभी भी जंग जीतने के लिए रिट्रीट करना पड़ता है। नाज़रीन इसीलिए इस नए और अहम तरीन मोड़ को कुरान मजीद ने मुसलमानों के लिए फतेह मुबीन करार दिया और तारीख इस्लाम में इसे सुलह हुदैबिया और बैत रिजवान के नाम से याद किया जाता है। नाज़रीन कराम हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वाली वसल्लम को अपने जान निसारों और महाजरीन मक्का के साथ हिजरत किए हुए तकरीबन 6 बरस का अरसा हो चुका था। अरब की सरजमीन से मक्के पाक में कोई शख्स भी आ सकता था मगर मुसलमानों पर मक्के पाक के दरवाजे कुफार ने मुकम्मल तौर पे बंद कर दिए थे। वो बैतुल्लाह जिसकी बुनियाद सरवरे दो जहां सल्लल्लाहु अलैहि वाली वसल्लम के जद्द अमजद ने रखी, वो बैतुल्लाह जिसकी हिफाजत सरवरे दो जहां सल्लल्लाहु अलैहि वाली वसल्लम के जद्द अमजद ने की, वो बैतुल्लाह जिसकी खिदमत सरवरे दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वाली वसल्लम के जद्द अमजद ने की, इसी बैतुल्लाह की जियारत की तमन्ना मचल रही थी, शिद्दत तमन्नाए हज दिलों में मचल रही थी। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वाली वसल्लम भी इसी तमन्ना को लिए अल्लाह के हुक्म के मुंतजर थे। मुश्रिकीन मक्का के जुल्म व सितम से तंग आकर मुसलमान मक्के छोड़कर नाज़रीन तकरीबन 250 से 300 मील दूर यानी मदीने तैयबा में जाकर आबाद हो चुके थे। लिहाजा दो जहानों के मालिक को मुख्तार ने एक रोज ख्वाब में देखा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वाली वसल्लम ने सहाबा कराम रिज़वानुल्लाह ताला अलैहिम अजमईन की मैयत में बैतुल्लाह का कस्द किया और अमन व सलाम के साथ उसमें दाखिल हुए और उम्रा अदा किया। फिर चश्मे फलक ने नाज़रीन वो मंजर देखा कि मुस्तफवी कहकशां में कमो बेश 1400 सितारे कायनात के चांद को अपने जलाओ में लिए अपने प्रोटोकॉल में लेकर मक्के को चले। और इस साल कुरैशियों की हठधर्मी की वजह से मुसलमान उम्रा तो न कर सके मगर मकाम हुदैबिया पर आपको ठहरना पड़ा और वहीं पर जाकर नाज़रीन एक एग्रीमेंट हुआ, सुलह हुदैबिया और बैत रिजवान की सूरत में नाज़रीन वो अजीम
فتح حاصل کر کے لوٹے جو عرب کی سرزمین پر ایک مکمل طور پہ گیم چینجر بن گیا، اور ہوا یہ ناظرین کہ جس سے اسلام کی ایکسپینشن بھی ہوئی اور فتح نصرت کے نئے باب بھی کھلے، جس نے پورے جزیرہ عرب کی سیاسی ڈائنامکس کو ایسا تبدیل کر دیا، ایسا تبدیل کر کے رکھ دیا صاحب کہ یہ صلح اسلام اور ہادی اسلام کے مشن کی تکمیل اور امت مسلمہ کے لیے ایک عظیم الشان فتح بنی ہے۔ یعنی آج بھی ناظرین جو سیاست کے پوزیٹو سیاست کے اسٹوڈنٹس ہیں، سیاست کے نہیں سیاست کے اسٹوڈنٹس ہیں، وہ جانتے ہیں کہ صلح حدیبیہ کی اہمیت کیا ہے، لیکن ہم کسی بھی معاہدے کو کبھی صلح حدیبیہ نہیں کہہ سکتے صاحب، یہ ہم توخیر اس کی نہیں کرتے بلکہ معاذ اللہ اس کی تصدیق کرتے ہیں۔ صلح حدیبیہ ہے، ہاں اس سے ہم اخذ ضرور کر سکتے ہیں۔ اسی معاہدے کی شرائط ناظرین سے مسلمانوں کی جو آزاد حیثیت ہے اس کو بھی تسلیم کیا گیا، یعنی مسلمان باقاعدہ ایک طاقتور جماعت کے طور پر تسلیم کیے گئے۔ مکہ اور مدینہ کے درمیان حالت جنگ کی کیفیت اختتام پذیر ہوئی اور تبلیغ اسلام کا کام اس زور و شور سے شروع ہوا، اور ایسی کامیابیاں حاصل ہوئی ناظرین کہ گزشتہ 19 برسوں کی جد و جہد ایک طرف تھی اور صلح کے بعد 2 سال کے نتائج ایک طرف تھے۔ قبائل کے قبائل، فوج در فوج مدینہ کا رخ کرنے لگے اور حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دست حق پرست پر اسلام قبول کرنے لگے۔ کامیابیاں اس حد تک ہوئی ناظرین کہ حدیبیہ میں سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم 1400 ستاروں کے جلاؤ میں چلے تھے، اور ٹھیک 2 سال کے بعد فتح مکہ ہوا تو 10,000 صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہ مجمعین یعنی 10,000 ستاروں کی کہکشاں میں آپ مکے کا رخ کرتے ہیں۔ پھر سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہ تاریخی جملے فرماتے ہیں کہ اسلام میں حدیبیہ سے بڑی کوئی فتح نہیں، مگر لوگوں کی عقلیں اللہ کریم اور رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے معاملے تک پہنچنے سے قاصر ہیں۔ اللہم صل علی سیدنا و مولانا محمد وعلا سیدنا علی و سیدتنا فاطمہ و سیدتنا زینب و سیدنا حسن و سیدنا حسین وعلى آله و صحبه و بارك و سلم اللهم صل على سيدنا و مولانا محمد وعلى سيدنا علي و سيدتنا فاطمة و سيدتنا زينب و سيدنا حسن و سيدنا حسين وعلى آله و صحبه و بارك و سلم۔ آپ سے آغاز کرتے ہیں مفتی صاحب، بڑا زبردست آج کا پروگرام ہے انشاءاللہ، اور میرا خیال ہے تاریخ کے اسٹوڈنٹس کو سمجھ میں آئے گی بات کہ سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی نگاہ پر قربان جائیے صاحب، کہ بظاہر جو شکست تھی وہ فتح ہوئی، اور کیسی فتح ہوئی کہ فتح کے پھر دروازے کھل گئے۔ لیکن پہلے مقام حدیبیہ کا تعارف، صلح حدیبیہ کا پس منظر، اور جو خواب ہے قرآن کی روشنی میں اس کو بیان کیجئے، پھر وہ جو روانگی کا منظر نامہ ہے، اور حدیبیہ میں جو قیام ہے، اور کفار کے لشکروں کا مسلمانوں کو روکنا۔ سوالات بہت سارے ہیں، جواب آپ نے دینا ہے۔ جی بہت شکریہ، آپ نے بھی نہایت جامع انداز میں اس کو بیان فرمایا ہے۔ دیکھیے اس ہستی کی رہنمائی کا عالم کیا ہوگا کہ جن کی رہنمائی خود خدا کر رہا ہو۔ واہ، تو آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے جس حکمت عملی کے ساتھ اسلام کی ترویج و اشاعت کو عملی جامع پہنایا، یقیناً وہ قیامت تک آنے والے تمام مسلمانوں کے لیے مشعل راہ ہے۔ حدیبیہ کا بہت اہم کردار ہے، اور اس کی سیاسی اعتبار سے، اسلام کی تبلیغ اور اشاعت کے اعتبار سے، غلبہ دین حق کے اعتبار سے بہت اہمیت ہے۔ حدیبیہ در حقیقت ایک کنویں کا نام ہے، ٹھیک ہے، جو مکہ سے جدہ کو ملانے والا جو راستہ ہے اس پر مکہ سے کم و بیش 11 میل یا تقریباً 17 کلومیٹر وہ مسافر پر واقع ہے۔ یہ کنواں ہے، اور آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے خواب دیکھا اور یہاں آ کر پڑاؤ کیا تھا، تو اس نسبت سے اس کو صلح حدیبیہ اور واقعہ حدیبیہ کہتے ہیں۔ ٹھیک ہے، اب اس کے پس منظر کو بھی دیکھنا چاہیے کہ 3 جنگیں ہو چکی ہیں، اوکے، اور وہ 3 جنگیں ایسی ہوئی ہیں کہ قریش مکہ نے چڑھائی کی، اوکے، اہل مدینہ پر، بدر، احد اور خندق۔ بدر، احد اور خندق یہ ہو چکے ہیں، اوکے،
اور پھر اس کے ساتھ یہ بھی دیکھنے کی ضرورت ہے کہ ان تینوں غزوات کے اندر کفار کا نقصان زیادہ ہوا تھا اور رفتہ رفتہ ان کی طاقت شکست خوردہ ہو گئی تھی. کمال یہ کہ مسلمان اس وقت ڈیفنسو تھے, اوفنسو نہیں تھے. ہاں اور مسلمانوں کی دھاک بھی بیٹھ گئی تھی, ان کا روب بھی قائم ہو گیا تھا اور اثر رسوخ بھی قائم ہو گیا تھا. اس سب کے باوجود امن کے معاہدے کی طرف آنا یہ اس بات کی نشاندہی ہے, علامت ہے کہ اسلام فی نفس ہی امن کا ہی دین ہے. واہ واہ کیا اچھی بات. ورنہ یہ کہ کمزور تو امن کا معاہدہ کرتا ہے, طاقتور امن کا معاہدہ کیوں کرے, اس کی ضرورت نہیں ہوتی. تو یہ آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی امن پسندی کی ایک واضح اور روشن دلیل ہے اور مثال ہے. اب ہم آتے ہیں اس پہلو کی طرف کہ آقا علیہ الصلوۃ والسلام جب ہجرت فرما کر مدینہ تشریف لائے تھے تب آپ نے مدینہ کی مقامی آبادی کے ساتھ ایک معاہدہ فرمایا تھا, اسے میثاق مدینہ کہتے ہیں. اس میں جو آس پاس کے قبائل تھے اور ان میں یہود کے قبائل تھے تو ان کے ساتھ بھی ایک وہ امن معاہدہ تھا کہ ہم مل کر رہیں گے اور اس خطے کے ہم شہری ہیں, ہمارے رائٹس ہیں. ٹھیک. اور رفتہ رفتہ ان کی طرف سے وائلیشنز ہوتی رہیں. اور یہ جو تین جنگیں اور غزوات ہوئیں اس میں پس پردہ ان کی کئی سازشیں, ان کی غداریاں, ان کی بے وفائیاں, ان کی وائلیشنز سامنے آئیں. درست. تو آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی نگاہ مبارک دیکھ رہی تھی کہ جیسے اس دشمن کے ساتھ ہمارا معاہدہ چل رہا تھا اور یہ اب اس معاہدے کو پورا نہیں کر رہا, لہٰذا اب وہ جو دوسرا محاذ ہمارا کھلا ہے مکہ والا, تو کسی طرح ان کے ساتھ بھی جنگ بندی کا معاہدہ ہو جائے. کیونکہ نگاہ نبوت یہ دیکھ رہی تھی کہ یہاں سے ریزسٹنس ہونے والی ہے. یہ جو مکہ کے قریب جو میثاق ہو چکا تھا, چونکہ وہ اس نتیجے پر پہنچ چکے تھے کہ اس معاہدے کا ہمیں تو کوئی فائدہ نہیں ہوا, فائدہ تو مسلمانوں کو ہوا ہے, تو لہٰذا وہ اس سے نکلنا چاہتے تھے. اور آقا علیہ الصلوۃ والسلام اس کو وقت سے پہلے دیکھ رہے تھے کہ اگر یہ وقت ہے, کیونکہ مسلمانوں نے تو کبھی معاہدے نہیں توڑے, کسی کے ساتھ نہیں توڑے, لہٰذا آقا علیہ السلام دیکھ رہے تھے پیش بندی کے طور پر, حکمت عملی کے طور پر, کہ اگر یہ لوگ معاہدے سے نکلتے ہیں تو ہمارے دو محاذ نہ کھلے ہوں, ایک محاذ کم سے کم بند ہو, یعنی بائی اینڈ لارج مسلمان ہی بینیفیشری ہوں گے اس میں. تو آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی ترجیح اول کے طور پر امن معاہدہ تھا. لہٰذا آقا علیہ السلام نے خواب دیکھا, خواب اللہ رب العزت نے دکھایا اور اس کا ذکر سورہ الفتح کے اندر یوں فرمایا, لقد صدق اللہ رسوله الرؤيا بالحق, اللہ نے اس خواب کو سچ کر دکھایا جو اس نے اپنے رسول مکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو دکھایا تھا. اور وہ خواب کیا دکھایا تھا کہ مسجد حرام میں داخل ہو رہے ہیں حالت احرام میں امن کے ساتھ. تو آقا علیہ السلام اٹھے اور آپ نے صحابہ کرام سے فرمایا کہ تیاری کرو, ہم عمرہ پہ جائیں گے. یعنی وہ جو قلب مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہے وہ مچل رہا تھا اور لگا ہوا تھا کہ کسی طرح سے دیدار کعبہ ہو جائے. بات یہ اور یہاں سے یہ بھی پتہ چلتا ہے کہ آقا علیہ الصلوۃ والسلام کا جو خواب ہے وہ بھی وحی الہی کا درجہ رکھتا ہے. کیا کہنے, وہ بھی اللہ کے امر کا درجہ رکھتا ہے. اور آپ نے اس خواب کی یہی تعبیر فرمائی اور اس کی تیاری شروع کر دی. اچھا, پھر آقا علیہ الصلوۃ والسلام یہ چاہتے تھے کہ قریش مکہ کو یہ میسج نہ جائے کہ ہم کسی جنگ کے لیے آ رہے ہیں, جیسے وہ آتے رہے پہلے. بالکل ٹھیک ہے. اب وہ یہ نہ سمجھیں کہ یہ بھی اسی طرح آ رہے ہیں. تو آقا علیہ السلام چاہتے تھے کہ ان کو میسج جائے, تو آپ نے وہیں سے احرام باندھے, 70 اونٹ بطور قربانی کے جانور کے ساتھ لیے, ان کو ان کی تخصیص کی نشانیاں لگائیں, ہتھیار نہیں اٹھائے, صرف وہی تلواریں جو عرب کے معمول کے مطابق ہر آدمی ساتھ لیے لیتا تھا. تو گویا یہ سارا جیسچر دیا امن کا کہ ہم صرف آ رہے ہیں عمرہ کے لیے. اور بو جہل کا اونٹ بھی اس میں تھا, وہ اونٹنی جو بدر کے اندر اس سے غنیمت کے اندر آئی تھی, بدر کے بعد آیا وہ تو وہاں بدر میں, تو وہ بھی آقا علیہ الصلوۃ وہ بھی ساتھ تھی. تو آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنی طرف سے امن کی ساری چیزیں ظاہر فرمائیں, اس کے باوجود وہ جو ڈرے ہوئے تھے چونکہ اپنے اعمال کی وجہ سے, اپنے کارناموں کی وجہ سے, تو لہٰذا انہوں نے ریزسٹنس کی. لیکن آقا علیہ السلام کی حکمت عملی تھی کہ آپ نے ان ساری رکاوٹوں کو عبور کر کے امن کی اس منزل تک قافلے کو پہنچا دیا. آپ کا ناکہ جب یہ لشکر چلا ہے تو یہ لشکر جا کے حدیبیہ کے مقام پہ ناکہ باقاعدہ رکا, یہ بالکل اس طرح رکا کہ جب آپ مدینہ تشریف لائے تو سرکار علیہ السلام کا جو گھر تھا وہ ناکہ وہاں جا کے رکا. یعنی ناکے کو یہ پتا تھا کہ ناکہ کہاں لگا ہوا ہے, وہاں مجھے رکنا نہیں, قدرت نے میرے لیے ناکہ کہاں لگا ہے. اچھا اب ذرا یہ بتائیے, وہاں پہ آ کے لشکر رک گیا, ٹھیک ہے, اور ظاہر ہے ریزسٹنس تھی, پھر وہی 200 گھوڑ سواروں کو بھیجنا, خالد بن ولید اس وقت رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایمان نہیں لائے تھے, وہ سارا ایک قصہ پورا ہے.
آپ یہ بتائیے کہ اس میں جو کفار کے نمائندے آئے اور سرکار علیہ السلام سے گفتگو ہوئی، وہ کنورزیشن بار بار ہوتی رہی، ایک تو وہ بتائیے، دوسرا کفار کا آپ علیہ السلام کو مکے میں داخل نہ ہونے دینا کیا وجوہات تھی اس کے پیچھے، اور پھر عروہ بن مسعود ثقفی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس وقت تک ایمان نہیں لائے تھے اور وہ قاصد بن کے آئے تھے اور ایک کنورزیشن ہوئی ہے، اور کمال یہ وہ ایک عشق کا جو پورا ماحول دیکھ کر گئے تھے صحابہ کا، مر مٹنے کا، فداکاروں کا، وہ ذرا بتائیے کیا تھا؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم، انتہائی اہم موضوع ہے اور حقیقی طور پر یہ ایک ایسا ٹرننگ پوائنٹ تھا مسلمانوں کی کامیابی اور فتح میں اور اسلام کے عروج کے اعتبار سے، کہ اس کے بعد گویا کہ کایا ہی پلٹ کر رکھتے ہیں، اور اگر ہم دیکھتے ہیں تو اس موقع پر نہ صرف آقا کائنات صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ایک نبی رحمت کی حیثیت رکھتے ہیں، بلکہ حضور علیہ الصلاۃ والسلام نے بہترین ماہر نفسیات کا بھی اپنا ایک خوبصورت مظاہرہ فرمایا، اور آقا کائنات صلی اللہ علیہ وسلم نے ہر موقع پر ہر معاملہ نفسیات کے اعتبار سے کیا، چاہے ان کی جانب سے کوئی قاصد آیا یا مسلمانوں کی جانب سے کوئی حضور کا قاصد بن کر گیا، اور جو بھی کمیونیکیشن ہو رہی ہے اس میں نفسیات کو بہت زیادہ ملحوظ خاطر اور مد نظر رکھا گیا۔ اب چونکہ آقا کائنات صلی اللہ علیہ وسلم بالخصوص اس عبادت کی غرض اور نیت سے جا رہے ہیں کہ جس کے لیے آپ اور صحابہ 6 سال سے آپ انتظار فرما رہے ہیں، اور چونکہ خالصتاً یہ سفر عمرے کی نیت اور عمرے کے ارادے سے تھا، تو سوائے ان تلواروں کے جو میانوں میں موجود ہیں اس کے علاوہ اور کوئی سامان حرب بھی ساتھ موجود نہیں ہے، لیکن کفار کی ہٹ دھرمی ہے اور نکلے بھی احرام کی حالت، احرام کی حالت یہ بات، اور ظاہری حلیہ بھی بتا رہا ہے کہ احرام پہننے کے بعد ویسے ہی جنگ و جدال اور قتال جو ہے ختم ہو جائے، اور اونٹوں پر جو نشان لگا گئے تاکہ ان کو قربان کے جانور ہو گئے ان پر نشانات لگا دیے گئے، لیکن اس کے باوجود ہر دھرمی کا عالم یہ ہے کہ مسلمانوں کو وہاں روکا گیا۔ اب آپ یہ دیکھیے کہ حضور علیہ الصلاۃ والسلام کی جانب سے حدیبیہ سے جو مکہ المکرمہ افراد گئے ہیں ان کے میں دو نام نظر آتے ہیں، پہلا نام جو ہے نا وہ خراج بن امیہ اور دوسرے حضرت عثمان غنی ہیں، اس کی تفصیل آئے گی۔ کفار کی جانب سے وقتاً فوقتاً لوگ آتے رہے اور وہ ان کے آنے کے مقاصد ہی یہ تھے کہ کیفیات ہمیں پتہ چلتی رہیں تاکہ اس کی بنیاد پر ہم اپنی کوئی رائے یا اپنا مستقبل کا کوئی سلسلہ قائم کر سکیں۔ سب سے پہلا جو نام ہمیں نظر آتا ہے وہ ہے بدیل بن ورقہ، ان کا تعلق جو ہے وہ بنو خزاعہ سے تھا، اور بدیل بن ورقہ سب سے پہلے مسلمانوں کی جانب کفار کی جانب سے قاصد بن کر آئے ہیں، اور جب وہ قاصد بن کر آئے تو اس موقع پر آقا کائنات صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے انہیں کیٹیگوریکل یہ باور کرا دیا تھا کہ ہم محض خانہ کعبہ کے طواف کی نیت اور غرض سے آ رہے ہیں، ٹھیک ہے، اور ہمیں یہ معاملہ سر انجام دینے دیا جائے، ہمارا جنگ و جدال سے کوئی لینا دینا نہیں، ٹھیک ہے، جو معاملات ہوں گے بعد میں دیکھے جائیں گے، اس سفر میں اس کے علاوہ ہماری کوئی اور غرض نہیں ہے، بالکل ٹھیک۔ یہ بڑی واشگاف انداز میں ایک پیغام دے دیا گیا، درست۔ جب یہ وہاں پہنچے ہیں تو بدیل بن ورقہ نے جو ساری کیفیت کو ذکر کیا اور کہا کہ انہیں آنے دیا جائے کہ وہ صرف عمرے کی نیت سے آئے ہیں، کوئی جنگ اور جدال نہیں چاہتے، ٹھیک ہے، ان کی بات ماننے سے کفار مکہ نے جب انکار کیا تو یہ دوسرے فرد عروہ بن مسعود ثقفی تھے کہ جس وقت انہوں نے وہیں کفار مکہ میں بیٹھ کر کہا تھا کہ کیا تم مجھے اپنے باپ کا سا درجہ دیتے ہو، تو انہوں نے کہا ہاں بالکل، ہم آپ کو معزز محترم مکرم سمجھتے ہیں، کیا تم سارے کے سارے میرے لیے ایسے ہی ہو جیسے میری سگی اولاد ہے، انہوں نے کہا کہ ہاں آپ بھی ہمارے پر ویسے ہی مہربان اور شفیق ہیں، یعنی اتنے معزز تھے، معزز ان کی شخصیت تھی۔ تو اس کے جواب میں انہوں نے کہا کہ اگر واقعی احترام کا یہ رشتہ ہے تو مجھے موقع دو، میں حدیبیہ جانا چاہتا ہوں اور وہ کیفیات اور سارا جانچنا چاہتا ہوں، پھر تم میرے فیصلے کو جیسے چاہو قبول کر لیں، ٹھیک ہے، بالکل صحیح۔ اب یہ حضرت عروہ بن مسعود ثقفی اس وقت تک چونکہ ایمان نہیں لائے تھے بالکل قاصد بن کر آئے ہیں مکہ المکرمہ سے، ٹھیک ہے، عروہ بن مسعود جب پہنچے ہیں تو اس وقت آقا کائنات صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کے جھرمٹ میں موجود ہیں، اور حضرت عروہ بن مسعود جب پہنچے ہیں تو انہوں نے ایک جملہ کہا ہے، اور جملہ یہ کہا ہے کہ کیا آپ کو تاریخ میں کوئی ایسا مقام اور ایسا موقع ملتا ہے کہ کسی بادشاہ نے، کسی سلطان نے اپنی قوم ہی کو ختم کر دیا، یا کوئی ایسی تاریخ میں تمہیں واقعہ ملتا ہے کہ آپ اپنی قوم کو ختم کرنے کے دعوے پر لگیں، کہ 1400 پورے مکہ سے آپ جو ہے لڑنا چاہتے ہیں یا ان کے ساتھ مقابلہ کرنا چاہتے ہیں، اور ساتھ انہوں نے یہ کہا کہ اگر یہ آپ نے ارادہ کر لیا ہے تو میں آپ کی صفوں میں ایسے لوگ بھی دیکھ رہا ہوں کہ اگر مکہ والے غالب آ گئے تو بہت سارے آپ کو چھوڑ کر چلے جائیں گے۔ یہ جملے کہنا تھے، اور جناب صدیق اکبر ہیں نرم دل، رقیق القلب، لیکن فوراً فرتے جذبات میں کہنے لگے، کیا تم
ہمارے بارے میں کہہ رہے ہو کہ ہم مصطفیٰ کو چھوڑ کر چلے جائیں. اللہ اکبر. اللہ. وہ کیفیت یہاں سیرت نگار نے بیان کی ہے کہ وہ ایسی وجد آور تھی کہ پورا مکے کے جو وہاں کے جو افراد تھے حدیبیہ میں موجود ہیں ان میں بھی ایک جذبہ پیدا ہوا. اللہ. اب میں وہ روایت عرض کرنا چاہتا ہوں. یہ ساری لے کر جب پہنچے واپس جا کر کہنے لگے واللہ لقد وفدت علی القیصر. آئے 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 آئے. اللہ کی قسم میں بڑے بڑے بادشاہوں کے پاس وفدت علی القیصر والکسرا والنجاشی. قیصر کے پاس بھی گیا ہوں, کسرا کے پاس بھی اور نجاشی کے پاس بھی. اللہ. واللہ ان رأیت ملکا قط. اللہ کی قسم میں نے کبھی کسی بادشاہ کو نہیں دیکھا. اللہ. یعظم اصحابہ ما یعظم اصحاب محمد. کہ اس کی ایسی تعظیم کی اللہ اللہ اللہ. جیسی تعظیم صحابہ نے اپنے بادشاہ کی. سبحان اللہ. واللہ ان تنخم نخامتا الا وقعت فی کفی رجل منہم. اللہ کی قسم جب وہ ان کا سلطان اور ان کا بادشاہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اپنی مبارک لعاب زمین کی جانب روانہ کرتا ہے تو وہ زمین پر نہیں جاتا بلکہ اس کے غلاموں کے ہاتھوں پر آتا ہے اور وہ اپنے جسم پر مل لیتے ہیں. فتلق بها وجهه وجلده. اور پھر وہ اپنے ہاتھوں کو مل کے اپنے چہرے پر اور اپنے بدن پر مل لیتے ہیں. واذا امرهم ابتدعوا امره. جب وہ کوئی حکم دیتے ہیں تو ہر ایک کی خواہش ہوتی ہے کہ میں سب سے پہلے اس عمل پر عمل کروں. واذا توضا كادوا يقتلون على وضوئه. اور جب وہ رسول وضو کرتے ہیں تو وہ اس وضو کو پانے کے لیے ایسا لگتا ہے جیسے کہ وہ قتال کر جائیں گے. واذا تكلم خفضوا اصواتهم. اور جب ان کا سردار بات کرنے لگتا ہے تو فرمایا کہ سب خاموش ہو جاتے ہیں. وما یحدون الیہ نظرۃ عظیم. اللہ اتنی عظمت ہے ان کے سینوں میں کہ آنکھیں بھر کر بھی اپنے سردار کو نہیں. اللہ اکبر. یہ تھا وہ محبت کا پیمانہ, وہ عشق کا جنون کہ جس نے کفار کو ہلا کر رکھ دیا. اچھا, اسی عشق کی ایک منزل پہ حضرت عثمان بن عفان رضی اللہ تعالیٰ عنہ تشریف فرما ہے اور اسی عشق کی منزل کو طے کرنے کے لیے آپ گئے اور رہتی دنیا تک, ظاہر ہے یہ تو میرے سرکار علیہ السلام پہ میں قربان جاؤں کہ ان کی نگاہ ہے کہ رہتی دنیا تک جب عاشقوں کی بات ہوگی حضرت عثمان بن عفان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا یہ واقعہ ضرور کوٹ ہوگا. آپ کو قاصد بنا کر بھیجا گیا, بتائیے ذرا آپ کے عشق کا معاملہ کہ کعبے کے کعبے کو کس طرح سے مقدم آپ نے رکھا اور پھر اس کے بعد وہ جو بیت رضوان والا واقعہ ہے, کیا اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے مقام عطا کیا آپ کو؟ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے جنید بھائی آپ کا شکریہ. اللہ تبارک و تعالی نے صلح حدیبیہ کے موقع پر مسلمانوں کو ایک عظیم فتح عطا فرمائی جو بہت ساری جنگوں کے مجموعی نتیجے کے مقابلے میں بھی بہت کہیں زیادہ ہمیں نظر آتی ہے. اور یہاں پر بھی اللہ تبارک و تعالی نے حضرت عثمان رضی اللہ تعالی عنہ کو ایک امتیازی اور ایک نرالی شخصیت کے طور پر مسلمانوں کے سامنے پیش فرمایا ہے. ویسے بھی بہت ساری امتیازی خصوصیات حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ کی ہیں کہ ذوالنورین ہیں, پھر حضور علیہ الصلوۃ والسلام کا یہ تمنا کا اظہار کرنا کہ مزید اگر میری شہزادیاں ہوتی تو یہ کے بعد دیگرے آپ کے نکاح میں دے دیتا. فرشتے جن سے حیا کریں, فرشتے جن سے حیا کریں. اور ایسا جو ہے وہ امتیازی خصوصیات. اور یہاں پر بھی ایک امتیازی خصوصیت حضرت عثمان کی یہ ہے کہ جب کافر ہٹ درمی پر آ گئے, انہیں حالانکہ یقین ہو چکا تھا کہ یہ صرف عمرے کے لیے آئے ہیں, جنگ و جدال کے لیے نہیں آئے ہیں, اس کے باوجود بھی وہ اپنے لیے ذلت سمجھتے تھے کہ مسلمانوں کو کیسے الاؤ کر دیں کہ وہ مکے میں داخل ہوں, تو حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنا قاصد اور اپنا سفیر حضرت عثمان کو بنا کر ان کفار کے پاس بھیجا. یہ حضرت عثمان غنی کے باکمال اور جو ہے معاملہ فہمی کی بہت بڑی دلیل ہے. اور یہ بیسٹ مین فار دا جاب کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنے موجودہ صحابہ میں سے جو سب سے بیسٹ تھے, جو سب سے اچھی نیگوسیشن کر سکتے تھے, جو ان کی نگاہ میں رتبے والی شخصیت تھے, جن کی بات کو وہ ماننے پر آمادہ ہو سکتے تھے, اس کا انتخاب فرمایا. یہ حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ کی امتیازی خصوصیت ہے. آپ وہاں گئے, حضور علیہ صلی اللہ علیہ وسلم کا پیغام پہنچایا کہ صرف عمرے کا ارادہ ہے, اس کے باوجود بھی کفار نے کہا کہ آپ عمرہ کرنا چاہیں تو کر لیں, آقا علیہ الصلوۃ والسلام اور دیگر مسلمانوں کو ہم مکے میں داخل ہونے نہیں دیں گے. وہاں پر حضرت عثمان غنی نے زبردست جملہ ارشاد فرمایا. آپ ارشاد فرماتے ہیں کہ ہرگز ہرگز میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بغیر عمرہ ادا نہیں کروں گا. پھر انہیں وہاں پہ ڈیٹین کر لیا گیا اور جب وہ واپسی آئے تو صحابہ نے حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ سے
پوچھا کہ آپ تو وہاں موجود تھے، آپ نے تو ضرور کعبے کا طواف کر لیا ہوگا۔ حضرت عثمان غنی ارشاد فرماتے ہیں کہ اس ذات کی قسم جس کے قبضہ قدرت میں میری جان ہے، اگر میں مکے میں ایک سال تک بھی ٹھہرا رہتا تب بھی حضور کے بغیر کعبے کا طواف نہ کیا۔ اعلیٰ حضرت امام اہل سنت نے حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے ان زبردست یاروں نے جو اعمال اختیار فرمایا اس پر کیا خوبصورت اشعار ارشاد فرمائے ہیں۔ آپ ارشاد فرماتے ہیں کہ مولا علی نے واری تیری نیند پر نماز، اور وہ بھی عصر سب سے جو اعلیٰ خطر کی ہے کہ اللہ تعالیٰ نے الصلاۃ الوسطی فرمایا کہ درمیانی نماز کی حفاظت کرنی ہے، لیکن جب آرام نبی کی بات آئے تو درمیانی نماز کو بھی قربان فرما لیا۔ آگے فرمایا صدیق بلکہ غار میں جان اس پہ دے چکے، اور حفظ جان تو جان فروز غرر کی ہے، کہ جان بچانا تو نماز سے زیادہ بڑا فریضہ ہے کہ نماز اگر بندھی ہوئی ہو اور جان بچانے کی نوبت آ جائے تو نماز توڑنے کی بھی اجازت ہے۔ صدیق اکبر نے حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے آرام میں خلل نہ پڑے اپنی جان کا نذرانہ پیش کر دیا۔ آگے فرماتے ہیں ہاں تو نے ان کو جان انہیں پھیر دی نماز، حضرت ابو بکر صدیق کو جان پھیر دی اور حضرت علی کو نماز پھیر دی کہ سورج دوبارہ طلوع ہوا اور آپ نے عصر کی نماز پڑھ لی۔ آگے فرماتے ہیں پر وہ تو کر چکے تھے جو کرنی بشر کی ہے، ثابت ہوا کہ جملہ فرائض فروع ہیں، اصل الاصول بندگی استاد۔ سبحان اللہ۔ اللہم صل علی سیدنا و مولانا محمد وعلى سيدنا علي وسيدتنا فاطمة وسيدتنا زينب وسيدنا حسن وسيدنا حسين وعلى آله وصحبه وبارك وسلم۔ اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى سيدنا علي وسيدتنا فاطمة وسيدتنا زينب وسيدنا حسن وسيدنا حسين وعلى صحبه وبارك وسلم۔ جی مرتضیٰ صاحب یہ بتائیے، اب یہ جو اس کے نکات ہیں یہ بڑے اہم ہیں، اور پھر اس انہی نکات کو تحریر کرنے سے پہلے عشق کی ایک داستان ہے جو مولا کائنات کی، میرا خیال ہے آغاز وہاں سے کیجیے۔ جی یوں تو حدیبیہ کے مقام پر آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے عشق اور محبت کے ادب اور تعظیم کے جتنے مظاہر نظر آتے ہیں وہ اپنی مثال آپ ہیں، جیسے کہ قبلہ علامہ صاحب نے ابھی تھوڑی دیر قبل بیان فرمایا، وہ بخاری شریف کی روایت ہے جو حضرت عروہ بن مسعود ثقفی نے جا کر قریش مکہ کو بتایا۔ اچھا سوال یہ ہے کہ کیا قرآن مجید کے اندر ایسا کوئی حکم آیا تھا کہ میرا نبی صلی اللہ علیہ وسلم اگر اپنا لعاب مبارک پھینکیں یا وضو فرمائیں یا بال مبارک کٹوائیں، خوب مثال دے رہے ہیں صاحب، واہ واہ، تم ایسے کرنا، کیا اچھی بات ہے، کیا یہ حکم ربی تھا؟ اس کا جواب ہے نہیں۔ بالکل ٹھیک۔ کیا آقا علیہ السلام نے اپنے آداب ایسے سکھائے تھے؟ نہیں۔ اس کا جواب ہے نہیں۔ تو پھر وہ کیا موٹیو تھا، وہ کیا وجہ تھی، جذبہ تھا کہ صحابہ کرام ایسا کر رہے تھے، وہ کیا موٹیویشن تھی؟ وہ کیا موٹیویشن تھی؟ تو وہ صحابہ کرام کا عشق تھا، واہ، کیونکہ وہ جان چکے تھے کہ جن کا ادب سکھانے کے لیے جبرائیل صبح شام ان کے ادب میں کچھ بھی کر گزرے ممنوع نہیں ہے۔ وہ عشق کی موٹیویشن، آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے عشق اور تعظیم کے جو مظاہر ہمیں حدیبیہ کے مقام پر نظر آتے ہیں وہ اپنی مثال آپ ہیں، سبحان اللہ۔ اور اسی طرح کا عشق کا ایک منظر وہاں نظر آتا ہے مولا کائنات کی بارگاہ میں لے چلے۔ آقا علیہ الصلوۃ والسلام اس معاہدے کو لکھوا رہے ہیں اور حضرت مولا کائنات رضی اللہ تعالیٰ عنہ و کرم اللہ وجہہ الکریم آپ کو آقا علیہ السلام نے بلایا، فرمایا لکھو، اور معاہدہ لکھتے ہیں تو شروع میں لکھا جاتا ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ تو سہیل بن عمر نے اعتراض کر دیا کہ میں تو ایمان نہیں لایا، یہ وہی بات ہے جو صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرما رہے ہیں نا، یہ وہی بات ہے، بالکل ٹھیک۔ تو اس نے کہا کہ آپ اس کو لکھیے بسمک اللہم، جو ہمارا طریق چلا آ رہا ہے عربوں کا، آپ اس طریق پر لکھیں۔
تو آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے حضرت مولا کائنات رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے فرمایا کہ اسے مٹا دیں, ایسے لکھ دیں جیسے کہہ رہے ہیں, چونکہ معاہدہ کرنا مقصود اور آگے تھا محمد رسول اللہ. میں اس کی طرف تو میں آ رہا ہوں. تو جب یہ مٹا دیا تو یہ تو حضرت مولا کائنات رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے مٹا دی. ٹھیک ہے, پھر لکھا کہ من محمد رسول اللہ, محمد رسول اللہ کی طرف سے. اس نے پھر اعتراض کر دیا, انہوں نے کہا کہ ہم تو آپ کو رسول اللہ مانتے نہیں, جنگ تو ساری اسی کی ہے, تو لہٰذا اسے بھی مٹائیے. آپ لکھیے من محمد ابن عبداللہ, محمد بن عبداللہ کی طرف سے. تو آقا علیہ السلام نے پھر اسی طرح فرمایا حضرت مولا کائنات سے کہ اسے بھی مٹا دیجیے. اتنی فلیکسیبلٹی سرکار, ایک طرف تو آقا علیہ السلام کی امن پسندی اور دوسری طرف عالم یہ ہے کہ حضرت مولا کائنات رضی اللہ تعالیٰ عنہ وکرم اللہ وجہ الکریم, آپ نے ایسے کاغذ مبارک بھی رکھ دیا اور قلم بھی رکھ دیا اور عرض کی کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ تو مجھ سے نہیں ہوگا, میں آپ کا نام نہیں کاٹ, یہ نہیں ہوگا مجھ سے کہ میں آپ کا نام مبارک کاٹوں. اور دیکھیے کہ گویا وہ بزبان حال یہ عرض کر رہے تھے کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, اس رسول اللہ کو منوانے کے لیے تو ہم نے 3 جنگیں کی, آئے آئے اس لفظ رسالت کی تکریم اور تقدس کے لیے تو ہم نے ہجرتیں کی, رشتے چھوڑے, رشتے داریاں چھوڑی, کیا کچھ قربان نہیں کیا, اور آج 3 جنگیں لڑ کے جن سے ہم جیت چکے ہیں ان کے ساتھ معاہدہ کرتے ہوئے اس لفظ کو میں کاٹ دوں, ہو ہی نہیں سکتا. میری غیرت ایمان, اللہ ہو, میری محبت گوارا نہیں کرتی, میری محبت گوارا نہیں کرتی. تو انہوں نے رکھ دیا. تو آقا علیہ السلام نے فرمایا اچھا مجھے دکھاؤ. تو آقا علیہ السلام نے لیا اور لے کے خود سے خود تحریر فرمایا, خود سے اس لفظ کو مٹا دیا. اب ایک تو آقا علیہ السلام کی وہ اس خیر کے کام کے اوپر وہ جذبہ اور حرص, وہ محبت نظر آ رہی ہے کہ امن کو کیسے پائے تکمیل تک پہنچانا ہے. مگر ایٹ دی سیم ٹائم یہاں ایک بات عرض کرنا چاہتا ہوں. عام طور پہ قاعدہ یہ ہے کہ الحکم فوق الادب, ادب ہاں, الامر فوق الادب, حکم کو فوقیت ہوتی ہے, پرائیورٹی ہوتی ہے ادب کے اوپر, کہ جب حکم آ گیا تو حکم پر عمل کریں. لیکن مولا کائنات کی بارگاہ میں, لیکن حضرت مولا کائنات رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بارگاہ میں یہ اصول سامنے آ رہا ہے کہ وہ ضابطہ بدل گیا کہ یہ قاعدہ عام لوگوں کے ادب کے بارے میں ہے. بالکل ٹھیک ہے, عام لوگوں کا ادب, واہ واہ کیا اچھی بات کر رہے ہیں, سامنے کھڑا ہو تو پھر آپ حکم کو پورا کریں, ادب ترک ہوتا ہے تو کر دیں, لیکن جب ادب تاجدار کائنات کا ہو تو وہاں ہر شے کو ترک کر دیا جائے گا مگر ادب رسول صلی اللہ علیہ وسلم. بھائی قربان جاؤں, کیا اچھی بات ہے. اب ذرا آئیے نکات کی طرف. جی, تو پھر یہ معاہدہ ہوا تو آقا علیہ السلام نے لکھوانا شروع کیا. تو معاہدے کے نکات جو بالکل اہم نکات ہیں, سب سے پہلی بات کہ اس سال آپ عمرہ کے لیے نہیں مکہ میں داخل. پہلے تو یہ 10 سال کا ڈیوریشن طے ہوا نا, ایگریمنٹ کا 10 سال کا. جی, ایگریمنٹ 10 سال, 10 سال نہیں, 10 سال جنگ کے لیے ہوا, 10 سال جنگ بن جنگ کے لیے ہوا, وہ آخری شیک ہے, اس کی طرف میں آتا ہوں. تو یہ پہلے طے ہوا کہ بھی اس سال آپ واپس چلے جائیں گے, اگلے سال آئیں گے 3 دن کے لیے, مکہ میں قیام کریں گے, عمرہ کریں گے. اس دوران جو اہل مکہ ہیں وہ اپنے جگہ چھوڑ کے, پہاڑیاں چھوڑ کے چلے جائیں گے, آپ آئیں گے اور ہتھیار نہیں ہوں گے اور وہ ساری چیزیں طے ہو گئیں. تو آقا علیہ السلام نے وہ مان. اگلی بات کیا ہوئی کہ یہاں سے اگر کوئی کلمہ پڑھ کر مدینہ کی طرف چلا گیا تو اسے واپس بھیجنا ہوگا. اوکے, وہاں سے کوئی پلٹ کر ہماری طرف آئے گا تو ہم واپس نہیں کریں گے. اور پھر 10 سال تمہارے اور ہمارے درمیان جنگ نہیں ہوگی. میں یہ عرض کرنا چاہتا تھا کہ ساری شرائط یہ تو ان کی طرف سے تھی کہ داخل نہیں ہوں گے, بالکل ٹھیک ہے, ہم واپس نہیں کریں گے, ٹھیک ہے, آپ واپس کریں گے, بالکل ٹھیک ہے, یہ ساری شرائط تو ان کی تھی, سرکار نے مانا. تو سوال یہ ہے کہ مسلمانوں کی طرف سے کیا شرط تھی؟ تو آقا علیہ السلام کی ایک ہی شرط تھی کہ تم اور ہم 10 سال جنگ نہیں کریں گے. اچھا, جو جس اب بظاہر اس کو دیکھا جائے تو یہ تو کمزور فریق کی شرط ہوتی ہے, بلکہ اس میں یہ کہ جو حلیف جس کے ساتھ چاہے وہ ہو سکتا ہے, جو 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 قبیلہ. ہاں, اور پانچویں شرط یہ تھی کہ جو دیگر عرب کے قبائل ہیں جس کا حلیف چاہے وہ ہم دو میں سے جس کے ساتھ بھی ملنا چاہے اس کا حلیف بن سکتا ہے. اب وہ 10 سال جنگ بندی کے معاہدے کو اتنا پرائیورٹی دیا آقا علیہ السلام نے کہ اس کے لیے ہر شرط قبول فرما لی. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى سيدنا علي وسيدتنا فاطمة وسيدتنا زينب وسيدنا حسن وسيدنا حسين وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. اللهم صل
على سيدنا ومولانا محمد وعلى سيدنا علي وسيدتنا فاطمة وسيدتنا زينب وسيدنا حسن وسيدنا حسين وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. آخر میں اب یہ موقع ہے کہ ذرا یہ بتائیے, صلح حدیبیہ ہو گئی, اب آپ نے لوٹنا شروع کیا, فتح مبین کی بشارت آئی, قرآن کی آیات اتر گئیں, اور اس بشارت میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے بہت واضح کر دیا اپنے محبوب کے سامنے, اور سرکار علیہ السلام نے تو ویسے ہی فرما دیا تھا کہ اب یہ فتوحات کے دروازے کھل جائیں گے. نتائج کیا ہوئے, بشارتیں کیا تھیں, وہ ذرا بتائیے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. جب واپسی کا موقع آیا تو صحابہ پر ایک تکلیف کے آثار تھے کہ طواف کعبہ کی نیت سے گھروں سے نکلے تھے, احرام بندھا ہوا تھا لیکن نہ طواف کر سکے, اور بغیر طواف اور عمرے کے ہی واپسی جانا پڑ رہا ہے, اور ایگریمنٹ بھی بظاہر ایک ون سائیڈڈ ایگریمنٹ تھا کہ جو بھی ان کی طرف سے شرطیں آئی ہیں انہیں قبول کیا گیا ہے, تو ایک تکلیف کے آثار تھے. تو واپسی میں اللہ تبارک و تعالی نے یہ آیت پاک نازل فرمائی حضور علیہ الصلاۃ والسلام پر. اللہ تعالی ارشاد فرماتا ہے انا فتحنا لک فتحا مبینا, کہ بے شک ہم نے آپ کے لیے روشن فتح کا فیصلہ سنا دیا ہے. واہ سبحان. اور حضور علیہ الصلاۃ والسلام, یہ جو مفسرین اس کا شان نزول ہی ارشاد فرماتے ہیں کہ صلح حدیبیہ کے بعد جب صحابہ کا تھوڑا سا مورال ڈاؤن ہونے لگا تھا کہ ہم طاقتور ہیں, ہم جنگیں جیتے ہوئے ہیں, ہم ایمانی جذبہ رکھتے ہیں, اس کے باوجود بھی یہ صلح کر کے واپسی آ رہے ہیں, تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایسی روشن فتح کی خوشخبری اپنے حبیب کریم علیہ الصلاۃ والسلام کو سنا دی. اس سے معلوم ہوتا ہے کہ اگر بڑے کوئی ایسا عمل کر رہے ہوں کہ چھوٹوں کو ان کی حکمتوں تک رسائی نہ ہو, تو بجائے اس کے کہ اعتراض کیا جائے, زبان اعتراض دراز کی جائے, خاموشی اور قبول کرنے ہی میں عافیت ہے. کچھ وقت انتظار کر لیں, بڑوں کے ان بہترین فیصلوں کا بہترین نتیجہ انشاءاللہ ضرور اللہ تبارک و تعالیٰ پھر نیتوں کا ثمرہ آپ کو عطا کر دیتا, نیتوں کا ثمرہ بالکل ٹھیک عطا فرماتا ہے. تو یہ ایگریمنٹ وربلی جب ہو گیا تھا تو حضرت ابو جندل کا واقعہ ہے, اور یہ بہت بڑی آزمائش ہے. یاد رکھیے, معراج کا ایک واقعہ ہے اور یہ صلح حدیبیہ کا ایک واقعہ ہے, جس کو قبول کرنا صحابہ کے لیے بہت بڑی آزمائش اللہ تعالیٰ کی طرف. بالکل. وہاں پر بھی صدیق اکبر نے پہل فرمائی کہ حضور نے فرمایا ہے کہ میں معراج کر کے آیا ہوں, تو میں اس کی تصدیق کرتا ہوں, جس کی وجہ سے صدیق اکبر کا لقب ملا. یہاں پر بھی حضرت صدیق اکبر سب کو سمجھا رہے ہیں کہ حضور اور اللہ کا فیصلہ ہے, اسے ہمیں ماننا ہوگا, یہ بہترین فیصلہ ہے. حضرت عمر کو بھی سمجھا رہے ہیں. حضرت عمر حضور کی بارگاہ میں آتے ہیں کہ یا رسول اللہ, کیا ہم حق پر نہیں ہیں, کیا آپ اللہ کے نبی نہیں ہیں؟ حضور فرماتے ہیں کہ یہ اللہ کا فیصلہ ہے. آپ حضرت ابوبکر صدیق کی بارگاہ میں آتے ہیں, وہ بھی یہی سمجھاتے ہیں. آپ دیکھیں, مشکل ترین حالات میں امت میں آپ کو صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہی موٹیویٹ کرتے ہوئے نظر آئے گی سرکار کے بیعت پہ. ایون جب سرکار نے پردہ فرمایا تو سرکار کی بظاہر غیر موجودگی میں بھی جو امت کو موٹیویٹ کیا ہے وہ صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کیا. بالکل بالکل بالکل. اچھا, پھر آزمائش پر آزمائش ہی آ گئی کہ اسی عین موقع پر حضرت ابو جندل آ جاتے ہیں, بیڑیوں میں ہیں, تکلیف میں ہیں, کفار سے آزاد ہو کر آئے ہیں, لیکن معاہدہ ہو گیا ہے, تو عہد رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی عظمت دیکھیے کہ اس وقت اتنی تکلیف ہے اور صحابہ چاہتے ہیں کہ ان کو رکھ لیا جائے, لیکن معاہدہ ہے, تو پھر فرمایا کہ آپ دوبارہ چلے جائیں. یہ کتنی بڑی آزمائش حضرت ابو جندل پر ہے, لیکن پھر بھی ایمانی استقامت پر قائم رہتے ہیں اور دوبارہ چلے جاتے ہیں. کمال تو ان کا بھی ہے کہ سر تسلیم خم کیا کہ یا رسول اللہ جو حکم ہے وہ میں کروں, جو حکم ہے وہ کریں گے. اور پھر
معاملہ یہ ہوا کہ جو شقیں تھیں ان کی یکے بعد دیگرے کفار خلاف ورزیاں کرتے رہے. ایک یہ تھی کہ مسلمان وہاں جائیں گے تو انہیں واپس لوٹایا جائے گا. اس کا بہت بڑا نقصان انہیں یہ ہوا کہ مسلمان پھر حضور کی بارگاہ میں نہیں جاتے تھے, مکے کی طرف آنے والی ساحلی پٹی پر انہوں نے جمع ہونا شروع فرما دیا. ایک طرف مکے کا راستہ تھا مدینے سے ہو کر گزرتا اور ایک طرف یہ ساحلی پٹی, اور کفار کے لیے مکے کی طرف کا راستہ بند ہو گیا. دوسرا کہ یہ 10 سال جو جنگ بندی تھی اس کا اتنا زبردست فائدہ ہوا کہ کفار اور مسلمان آپس میں میل جول کرنے لگے, تبلیغ اسلام کا سلسلہ شروع ہوا. اور امام زہری فرماتے ہیں کہ سابقہ صلح حدیبیہ سے پہلے جتنے 19 سالوں میں لوگ مسلمان ہوئے تھے, اس 2 سال کے اندر اس سے کہیں زیادہ لوگ ایمان کی دولت سے مالا مال ہوئے. یہاں تک دیکھیں نا کہ صلح حدیبیہ کے بعد چند ہی ماہ میں آپ دیکھیں کہ یہودیوں کے جو اہم مراکز ہیں اس میں خیبر ہے, اس میں فدق ہے, اس میں وادی القرآن ہے, اس میں تیمہ ہے, اس میں تبوک ہے, اسلامی پرچم اس پہ جو ہے وہ نصب ہو گئے تھے. بلکہ وسط عرب کے اندر آپ دیکھیں کتنے قریش کے قبائل جو ہیں وہ جوگ در جوگ اسلام قبول کرنے لگے تھے. بالکل بالکل. اور حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بھی حدیبیہ کے مقام پہ یہی ارشاد فرمایا کہ حدیبیہ جیسی کامیابی مسلمانوں کو اس سے پہلے حاصل نہیں ہوئی, حالانکہ بظاہر ون سائیڈڈ معاہدہ تھا لیکن وہ بھی جانتے تھے کہ یہ بہترین معاہدہ ہے. اور پھر فرمایا کہ لوگوں کی عقلیں اس کے بہترین نتائج تک پہنچنے سے قاصر ہیں لیکن یہ ہے ایک بہترین معاہدہ. بالکل ٹھیک. بہت شکریہ آپ تینوں. اب آپ کب تشریف لائے. کتاب الشفا آزمائش میں کامیابی کا عمل آپ کو بتلاتے ہیں کہ اگر کوئی شخص کسی بڑی سے بڑی آزمائش میں مبتلا ہو تو اللہ تبارک و تعالیٰ کا اسم مبارک یا بدیع 100 مرتبہ 41 دن تک پڑھے انشاءاللہ آسانی کے اسباب پیدا ہو جائیں گے. حضرت علی کرم اللہ وجہ الکریم کا کمال قول مبارک ہے کہ جس نے اپنے اور اللہ تعالیٰ کے مابین معاملات کو ٹھیک رکھا تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے اور لوگوں کے معاملات سلجھائے رکھے گا. اللہم صل علی سیدنا و مولانا محمد وعلی سیدنا علی و سیدتنا فاطمہ و سیدتنا زینب وسيدنا حسن وسيدنا حسين وعلى آله وصحبه وبارك وسلم.